جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद। उस रब के शुक्रगुजार हैं जिसने 2024 में हमें मौका दिया आपसे बिलमुशाफा बात करने का, आपसे मुलाकात का। मैं पहली ये बात हर सितारे में करती होती हूँ कि ये आप लोगों का दिया हुआ कॉन्फिडेंस है और आप लोगों का दिया हुआ ये है कि एतमाद से, जितने प्यार और मान से आप लोग सुनते हैं। और अल्लाह मेरा करे कि 2024 में भी आपका यही एतमाद, आपका यही प्यार मेरे पे कायम रहे और मैं इसी कॉन्फिडेंस के साथ आप लोगों के पास आती रहूं। मेरे 12 सितारों से रिलेटेड जहाँ जहाँ मेरे बहन भाई पाए जाते हैं, जिन घरों की माएँ मुझे इतने प्यार से सुनती हैं, आप सबको मेरा प्यार भरा सलाम। और मेरा रब करे कि 2024 का हर हर लम्हा आपके लिए आसानियों वाला उतरे। रब ताला आपके दोनों जहान आसान कर दे। और मैं एक्सपेक्टेशन मेरी यही है कि आप यही दुआ मुझे भी दे दोगे कि मेरी ज़िंदगी भी मुझ पे आसान हो जाए। ये हफ़्ता हमने जो आपके लिए होमवर्क किया है, 1 जनवरी से 7 जनवरी तक का ये मेरा होमवर्क है। और जो है इसमें 2 सितारे जगह बदल रहे हैं। एक जो है 3 जनवरी को उसकी नफसा नफसी ख़त्म होगी, वहशत ख़त्म होगी। दूसरा सीधा हो जाएगा जाके 5 जनवरी को। तो ये 12 सितारों को कहाँ कैसे रिलीफ देंगे, उसके लिए तो आपको हॉरोस्कोप फॉलो करना पड़ेगा। नए ज्वाइन करने वालों को हमारा सलाम, प्यार। और प्लीज़ एक दरख्वास्त आप लोगों से, आज गौर से सुन लीजिएगा। मैं किसी जगह पे भी अपना नंबर नहीं देती, मैं किसी जगह पे भी आप लोगों के साथ मैसेजिंग नहीं करती। अगर कोई आपको बेवकूफ़ बना रहा है, खुदारा अपनी पर्सनल कीमती इन्फॉर्मेशन मत शेयर कीजिए। मुझे एक बच्ची ने कहा कि मैं तो आपको समझ के अपनी तस्वीरें भेजी हैं, ये देखिए मेरे हाथ जुड़े हैं। इस मुल्क में वेली कौम है हमारी, जो हमारा अलमिया ही ये है कि हम काम करने के लिए तैयार नहीं हैं। और मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं कह सकती, मैं आपको सिर्फ बचाने के लिए ये कह सकती हूँ। मैं सिर्फ ये जो नंबर मेरी दाएं साइड पे है, ये नंबर आपको मुझ तक पहुँचाएगा थ्रू अपॉइंटमेंट। इसके अलावा मैं किसी जगह अवेलेबल नहीं हूँ, किसी भी प्लेटफॉर्म पे कोई मैसेंजर नहीं। मुझे तो चैट ही नहीं करनी आती। मैं आप लोगों को हर बार ही बताती हूँ कि मुझे चैट बिल्कुल नहीं करनी आती है। ये नंबर शिकायत का नंबर है और आपसे कहा जाता है कि इस पे व्हाट्सएप मत भेजिए, इस पे टेक्स्ट लिखिएगा ताकि टीम के लिए आसानी होती है। व्हाट्सएप तो हज़ारों आते हैं, वो बग़ैर देखे बग़ैर सुने डिलीट कर दिए जाते हैं। तो ये प्लीज़ आप लोगों ने जहन में रखनी है। सिर्फ ये नंबर है जो मेरी राइट साइड पे थ्रू या फॉर अपॉइंटमेंट, ये मेरे और आपके दरमियान में ब्रिज बनेगा और हमें एक दूसरे के साथ कनेक्ट करेगा। और ये नंबर पे शिकायत टेक्स्ट लिखिए, टीम आप देखेगी और उस पर फौरी नोटिस लिया जाता है अगर आपको टाइम नहीं मिल रहा। गैब का इल्म खुदारा ये नहीं है, ये हर बारी कहना पड़ता है। 70 to 75% ये गाइड लाइन है। मेरे रब ने पिछले 3 साल मेरी इज़्ज़त रखी सियासी पेशगोइयों में। मैं तो उनके सदक़े जाऊं कि मैं 70 to 75% कहती हूँ, उन्होंने 100% का रिकॉर्ड बना दिया। जो है ये उनकी दी हुई इज़्ज़त, उनकी जो मर्ज़ी से ही होता है कि मुँह से ऐसी बात निकले जिसमें अल्लाह पाक आपकी इज़्ज़त को महफूज रखें। इसके बावजूद आज भी मैं आपको ये कह रही हूँ कि 70 to 75% गाइडलाइन है। जिस तरह गूगल मैप रहनुमाई करती है, जिस तरह आपके लिए जो है नेविगेशन सिस्टम काम करता है, वो गूगल मैप ये नहीं बता सकती रश क्यों हुआ है, ट्रैफिक क्यों जैम है, वजह वो नहीं बता सकती। वो सिर्फ ये बता देगी कि आगे रेड पट्टी चल रही है। तो इसी तरह मैं सिर्फ टाइम फ्रेम बता सकती हूँ। उस टाइम में आप आजमाए जाएंगे, अच्छे टाइम में आप नवाजे जाएंगे या कितने नवाजे जाएंगे, ये गैब का डोमेन है। तो मैं एक ही नारा 2009 से लेके चल रही हूँ, ये नारा पहले इंटरव्यू में ज़िंदगी के, कि मैं आपकी किस्मत को बदल नहीं सकती, लेकिन मैं आपको आपकी किस्मत से डील करना सिखा सकती हूँ। कैसे किस ब्लेसिंग से कैसे फ़ायदा उठाएं, किस महरूमी से कैसे लड़ा जाए।
میں تو کہتی ہوں زندگی میں ایک بار ہی کافی ہوتا ہے اپنی پرسنل ریڈنگ کو جان لینا، کیونکہ یہاں پہ تو یہ جو کہانی ہے یہ 12 ستاروں کی جنرلائز انفارمیشن ہوتی ہے. وہی، الہام، یہ پیغمبروں کی صفات ہے. یہ اندازوں کا علم ہے، حساب کتاب کا علم ہے، انسانی اندازے ہیں جس میں بہرحال غلطی کا امکان موجود ہوتا ہے. تو اب ہم بغیر تاخیر کیے ہم چلتے ہیں اپنے 12 ستاروں کی طرف. جو 2 تبدیلیاں آئی ہیں، کیا صرف نئے سال کا نمبر ہی بدل رہی ہیں یا سچ مچ میرے 12 ستاروں کی زندگی بھی بدلے گی؟ بہت ہی امپورٹنٹ، اور میں نے گہری بات کر ڈالی ہے. اب آپ نے اس سے جو ہے نا سمجھنا ہے. جب آپ اپنے اپنے ستارے کو سنو گے، جس ہاؤس میں اس کو سکون آ رہا ہے وہ وہیں پہ اس کو فائدہ دے رہا ہے. جنوری انشاءاللہ 3 جنوری، پھر 5 جنوری، پھر 10 جنوری. بس آپ نے دعائیں مانگنی ہیں. جو آسمان پہ کیوس ختم ہو رہا ہے، زمین پہ بھی اسی طرح امن اتر آئے. تو اب ہم چلتے ہیں اپنے 12 ستاروں کی طرف. نئے سال میں اگین ایک بار پھر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اسی اعتماد کے ساتھ ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا تاکہ 2024 میں بھی میرا اور آپ کا یہ جو ایک سیلف لیس رشتہ بن چکا ہوا ہے، بالکل سیلف لیس ہے، کوئی ہم ایک دوسرے سے لالچ نہیں ہے، ایک انکنڈیشنل رشتہ ہمارا بن چکا ہوا ہے. تو مطلب یو پیپل آر مائی فیملی. اگر یہ سامیہ خان لاؤنج ہے تو اس لاؤنج میں اگر آپ مہمان ہیں تو آپ سمجھ لیجئے آپ میرے لیے کتنے قابل احترام ہیں. تو جی چلتے ہیں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامیہ خان لاؤنج میں خوش آمدید. اور آپ جی آیا نو ہمارا جو زون سی ہے، اور زون سی کے میرے جتنے بھی بہنیں بھائی ہیں، جتنی بھی میرے گھروں میں مائیں مجھے سن رہی ہیں، آپ لوگوں کو نئے سال بہت بہت مبارک ہو. کیونکہ ہم جب شروع کرنے لگتے ہیں تو اس کے ساتھ مجھے زون سی کو اسپیشل مینشن کر کے بھی کہنا پڑتا ہے. اور زون سی کا پہلا ستارہ سیجیٹیریس یعنی کہ برج قوس. اور جی سیجیٹیرین فیملی، میرا رب کرے آپ لوگوں نے بھی بڑے پیچھے مد و جزر دیکھے ہیں، بہت نشیب و فراز آپ لوگوں نے دیکھے ہیں. تو اللہ پاک کرے کہ آپ کو ان ساری اذیتوں کا، تکلیفوں کا، ایک ایک لمحے کا اللہ پاک کمپنسیٹ کرے. وہ ذات بے نیاز ہے، وہ جب دیتی ہے وہ چھپڑ پھاڑ کے دیتی ہے. اس کی شان کے حساب سے ہمیں ان سے مانگنا چاہیے. ہاتے جی سیجیٹیرینز یعنی کہ جو برج قوس والے ہیں، 1 جنوری سے لے کے 7 جنوری تک کا یہ ہمارا ہوم ورک ہے. تو سال کا پہلا ہفتہ شکر ہے دبنگ سٹارٹ ہوتا ہے. آپ ہمیں سوشلی بھی ایکٹیو نظر آتے ہیں، کچھ دوستوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں. شکر ہے اللہ کا کہ ایک بہتر مجھے یہاں پہ بگننگ نظر آتی ہے، ایک بہتر جو ہے سٹارٹ نظر آتا ہے. تو کوئی ایسی پرابلم یہاں پہ نظر نہیں آ رہی ہے آپ کے لیے. دوسرا جو ہے 6 اور 7 تھوڑی سی سلو ضرور ہے، لیکن وہاں پہ بھی ایک ستارہ آلریڈی 5 دسمبر سے یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے کہ وہ اسکارپینز کو بالکل پازیٹیو کرنا چاہتا ہے. وہ کوئی جو ہے نا وہاں پہ لوپ ہول نہیں چھوڑا. تو اللہ کرے کہ 6 اور 7 کو جو کرنٹ سچویشن ہے یہ بھی آپ کو ذرا سا بھی اداسی میں نہ ڈالے سیجیٹیرینز. پھر سیجیٹیرینز جو میں آپ لوگوں کے لیے پچھلے ہفتے بہت ہی پریشان تھی جب ہم نے دی لانگسٹ اور دی امپورٹنٹ ہاروسکوپ کیا تھا کہ آپ کے معاملات کو یہ ستارے ہٹ نہ کریں، افیکٹ نہ کریں. تو اب اللہ کا شکر ہے کہ 2 تاریخوں سے انشاءاللہ بالترتیب 3 جنوری سے اور 5 جنوری سے ان معاملات میں کیوس آنے لگا ہے. جو کیوس ہے وہ ختم ہونے لگا ہے. تو اب انشاءاللہ آپ کو آپ کے چاہے پارٹنرشپ کے معاملات، آپ کی ازدواجی زندگی ہے، آپ کی کاروباری پارٹنر کے ساتھ معاملات ہیں، یا آپ کے سوشل تعلقات کی جو کہانی ہے، اب آپ کیپیبل ہیں. کبھی کبھی انسان کے اندر پینک آ جاتا ہے، اریٹیشن آ جاتی ہے. یہ دونوں بیماریاں ان 2 تاریخوں سے آپ کے اندر انشاءاللہ سکون اتر آئے گا اور یہ اپنی موت ستارے مر جائیں گے. مطلب ان کا جو برا پن ہے وہ اب آپ کو یہاں پہ ہٹ نہیں کرے گا. دوسرا جو ہے
مالی معاملات میں ستارے کی پوزیشن بہت پیاری ہے سیجیٹیرینز. ایک تو 23 سے آپ کے مالی معاملات کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہا ہے، وہ آلریڈی کام میں لگا ہوا ہے. دوسرا یہاں پہ قدم رکھ دے گا 5 جنوری کو. اب آپ مال بڑھانے کی طرف توجہ دیجیے، ہر جائز اور حلال طریقوں سے اپنی آمدنی بڑھانے کی طرف آئیے. ہو سکتا ہے کہیں سے ایسے پیسے آ جائیں سیجیٹیرینز جو سچ مچ منوسلوا لگے، آپ نے سوچے بھی نہ ہو کہ یہاں سے پیسے، یہاں سے ریکوری ہو سکتی ہے. کچھ ایسا بھی امکان نظر آتا ہے. مطلب میں نے کہا نا، جب وہ دیتا ہے چھپڑ پھاڑ کے دیتا ہے، تو ہو سکتا ہے کوئی بانڈ لگ جائے، کوئی سٹاک ایکسچینج، کوئی کرنسی، کوئی ایسی چیز گڈ لک ہو جائے آپ لوگوں کے ساتھ. اللہ کرے ایسا ہی ہو جو آسمان پہ نقشہ بننے جا رہا ہے. اس کے بعد 2 نومبر کے بعد سے جو ایک ستارہ بہتر ہوا تھا، اس نے آپ کے گھر یعنی آپ کا ہوم لینڈ اور آپ کے گھر والوں کے ساتھ آپ کے تعلقات کو سکون میں لے کے آنا تھا. یعنی ہوم فرنٹ پہ اب سکون کی انڈیکیشن ہوتی ہے، وہ اپنا کام اچھے سے ستارہ کر رہے. اب ماشاءاللہ جو ایک ستارہ اور بہتر ہو جائے گا جنوری کی 10 کے بعد سے، یہ آپ کو بلیسنگ دے گا سیجیٹیرین جاب ایریا میں. یا تو اللہ آپ کی پروموشن کرا دے گی، یا کہیں سے بھی ان ایکسپیکٹڈ جاب اپرچونٹی آپ کو مل جائے گی. دوسری بلیسنگ کر سکتا ہے، اللہ نہ کرے جو بیمار تھے غیب سے شفائے کاملہ آئے گی. اور اگر آپ صحت کو بہتر بنانے کی سیجیٹیرین کوشش کریں گے تو یہ والا ٹائم آپ کو بھرپور سپورٹ کرے گا انشاءاللہ. لیکن وزن پٹ آن کرنے کی بھی انڈیکیشن ہے، تو پھر اگر آپ بچنا چاہتے ہیں تو اپنے محنت کرنی ہے کہ وزن نہ بڑھ جائے، اس میں نہ اللہ پاک کوئی آپ کو کسی امتحان میں ڈال دیں. اب میں کرنے لگی ہوں جو ہر ہفتے ریمائنڈر ابھی ملے گا آپ لوگوں کو. دوستیوں میں سیجیٹیرینز آپ نے محتاط رہنا ہے. بچوں کی فکریں، اندیشے زیادہ نہیں ڈالنے، کیونکہ یہ ٹائم پرووک کرے گا بچوں سے ریلیٹڈ انسیکیورٹیز کو یا ایسے معاملات کو. تو اس پہ بھی آپ نے کچھ زیادہ توجہ نہیں کرنی ہے. آپ کی لو لائف، اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی ایموشنل سیٹ بیک نہ پہنچے، تو یا تو محبت میں پنگا ہی نہ لیں، اور اگر محبت ہو بھی گئی ہے تو پھر آپ نے ذرا سمجھ کے اپنے پارٹنر کو چلانا ہے. دنیاوی خواہشات، اس میں اگر کوئی رکاوٹیں ابھی آ رہی ہیں تو اس میں اللہ کی کوئی بہتری سمجھیے گا. کوشش نہیں چھوڑنی ہے آپ لوگوں نے، آپ انشاءاللہ وہ پائیں گے جس کی آپ کوشش کریں گے. تو کوشش آپ نے بالکل نہیں چھوڑنی. اب ہم چلتے ہیں، ہمارا اگلا ستارہ کیپریکون یعنی کہ برج جدی، جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام جے سے جگ والا، جی گرل والا، زی زیبرے والے سے اگر آپ کے نام شروع ہوتے ہیں، جاوید ہو گیا، جو خود ہی بنا لیجئے گا، میرا دماغ کبھی کبھی بند ہو جاتا ہے، تو آپ اس ستارے سے رہنمائی بالکل لے سکتے ہیں. جی میری کیپریکونینز فیملی، ہیپی نیو ایئر. اللہ پاک کرے کیلنڈر کا جو نیا ہمارا مسلمانوں کا تو 1 محرم سے شروع ہوتا ہے، لیکن کیلنڈر کے مطابق ہمیں چلنا ہے. ہم مجبوری ہے کہ ہم اپنے کیلنڈر کو فالو نہیں کر سکتے، ہمیں یہ کیلنڈر فالو کرنا ہوتا ہے. تو نیا سال کے ساتھ جو نمبر کی تبدیلی آئی ہے، میرے سیجیٹیرینز، میرے کیپریکونینز کی جو زندگی کو پازیٹیولی تبدیل کر دے، تو یہ میری دل سے آپ لوگوں کے لیے دعا ہے. اچھا جی، یہ ہاروسکوپ کی ڈیٹس نوٹ کر لیجئے گا. 1 جنوری سے ہم شروع کریں گے، 7 جنوری پہ ہم اسے اینڈ کریں گے. تو جی 1 جنوری سے لے کے 7 جنوری تک اللہ کا شکر ہے آپ کا تو سٹارٹ اچھا ہونے جا رہا ہے. آپ ہمیں ایکٹیو نظر آ رہے ہیں اپنے کاموں میں، کیریئر میں، دوستوں کے ساتھ. سوشل لائف بھی اس وقت بہتر ہونی چاہیے. ہمارے اسٹوڈنٹس بھی ذرا بڑی ماشاءاللہ موج مستی میں کیپریکونین اسٹوڈنٹس بھی نظر آتے ہیں. ہو سکتا ہے کوئی انٹرنیشنل ٹریول ہی آپ لوگ پلان کر لیں، اور وہ بھی آپ کے حق میں ہوگا، وہ چاہے انٹرنیشنل ہو یا ود ان دی کنٹری آپ ٹریول اگر پلان کریں گے تو اس میں بھی آپ کے لیے جو ہے نا خیر والی خبر ہی ہے. اب ہم آتے ہیں جی بڑے ستاروں کی طرف.
5 दिसंबर से जो एक सितारा पॉजिटिवली आपके लिए अभी भी वहाँ काम कर रहा है, आपकी दोस्तियों वाले हाउस को बेहतर कर रहा है कैप्रिकॉनियंस, आपकी दुनियावी डिज़ायर्स की तकमील करा सकता है, आपके बच्चों की तरफ से ठंडी हवाएं आपके लिए ला सकता है, या लव लाइफ में कोई किसी की ऐसी एंट्री हो सकती है जो आगे जाके जो है अज़दवाजी ज़िंदगी में भी बदल सकती है। तो लव लाइफ में कोई मेजर कमाल भी हो सकता है। इम्कानात का इल्म है तो मैं इसीलिए वर्ड यूज़ करती हूँ, हो सकता है। उसके बाद जो मैं पिछले हफ्ते थोड़ा कैप्रिकॉनियंस के लिए परेशान थी कि ट्रैफिक के मामलात में मोहतात रहें, सीढ़ियाँ उतरते चढ़ते हुए ध्यान करें, नींद पूरी करने की कोशिश करें, डाइजेस्टिव एरिया का ध्यान रखें, नर्वस सिस्टम पे ज़रा मेहनत करें। अल्लाह का शुक्र है इसी हफ्ते में 2 तारीखें जब गुजरेंगी, 3 जनवरी और 5 जनवरी, तो यहाँ से ही दोनों मामलात आपके ठीक हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो जो थोड़ा सा आपको घुमाया हुआ था ना जिन सितारों ने, तो वो ऑटोमेटिकली अब आपके लिए ज़रा शांत होने जा रहे हैं। दूसरा, अब जो ये बेहतरी कर रहे हैं 5 जनवरी के बाद से और 23 दिसंबर से ऑलरेडी एक सितारा काम कर रहा है। मतलब ये है कि आपको लगेगा कि जैसे आपके अंदर एक पॉजिटिव एनर्जी आ रही है, आप अपने आप को बहुत बेहतर एनर्जी के साथ महसूस करोगे, जिसके नताइज भी फिर मुस्बत इंशाल्लाह निकलेंगे। जो लोग ऑलरेडी मैरिड हैं उनके रिश्तों में बहुत बेहतरी अल्लाह के हुक्म से आएगी। जो शादी के ख्वाहिशमंद हैं उनको बहुत अच्छे रिश्ते जो है ऑफ़र हो सकते हैं, सामने आ सकते हैं। जो बिज़नेस पार्टनर की तलाश में हैं, इन्वेस्टर्स की तलाश में हैं, उनकी ये तलाश ख़त्म हो सकती है। 23 दिसंबर 2023 से एक सितारा ऑलरेडी काम कर रहा है और 5 जनवरी से दूसरा सितारा वहाँ पे एक्टिव हो गया हुआ है। उसके बाद 2 नवंबर 2023 से जो एक सितारा ऑलरेडी आपके लिए बेहतरी कर रहा है, वो लोग जो शहर बदलना चाहते हैं उनके रास्ते आसान करेगा, दफ्तरी मामलात में ज़रा सुकून और स्टेबिलिटी लेके आएगा। आपके ताल्लुकात अपने ससुराल के साथ या आपके ताल्लुकात अपने ख़ानदान के साथ बहाल या और मैं क्या लफ्ज़ उसको बेहतर बना रहा है, उनमें बेहतरी लेके आ रहा है, उनमें स्टेबिलिटी लेके आ रहा है, इस्तेहकाम लेके आ रहा है कि वो जो चीज़ें कभी कभी अप डाउन होती थी वो अप डाउन नहीं होंगी, अब वो एक स्पीड से चलना शुरू हो जाएंगी। अब वार्निंग ज़ोन पे हम आते हैं जी। वार्निंग ज़ोन कैप्रिकॉनियंस अपना होमलैंड, अपने ताल्लुकात, माँ बाप बहन भाई जो सगे होते हैं, वहाँ ज़रा सा अल्लाह पाक आपको अगर किसी भी आजमाइश में ना डालें तो आप उनकी नीयत से कुछ सदका खैरात कर दिया करें, ताकि आपके होम लैंड के सुकून में कोई भी ऐसी चीज़ ना आए जो कि आपको परेशान करके जाए। दूसरी जो चीज़ है जो आपका वो है करियर जो बिज़नेस में है कैप्रिकॉनियंस, कोई एडवेंचर ना कीजिएगा नया जिसका आपको पता ना हो, ना घबरा के पुराना काम बंद करने की सोचिएगा, क्योंकि ये वाला टाइम थोड़ा आपके बिज़नेस का इम्तिहान बिल्कुल लेने के इसके इम्कानात मौजूद हैं। दूसरा, हमारे वो कैप्रिकॉनियंस जो लाइमलाइट में हैं, पॉलिटिशियंस हैं, मीडिया में हैं, बहुत मोहतात हो के आपकी साख को डेंट डालने की कोशिश ना की जाए, मतलब आपको स्कैंडलाइज करने की कोशिश ना की जाए। तो ये ज़रा यहाँ पे हासदीन से अल्लाह की पनाह मांगिएगा और मोहतात रहिएगा। आपको पता है जो आजकल के तरीके जिस तरह आ गए हैं, बस आपकी तरफ से कोई ऐसी लापरवाही जो है वो नहीं होनी चाहिए जिससे आप किसी भी ऐसी मुश्किल का जो है वो शिकार हो। तो ये था जी हमारे ज़ोन बी का दूसरा सितारा। अब हम चलते हैं तीसरे सितारे की तरफ जिसका नाम है एक्वेरियस, यानी कि बुर्ज दिलो। जिनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है, लेकिन अगर आपका नाम एस से शुरू होता हो तो आप इस सितारे से अपनी रहनुमाई बिल्कुल ले सकते हैं। और जो है मेरी एक्वेरियन फैमिली को नए साल की बहुत बहुत मुबारकबाद हो। अल्लाह पाक करे जैसे ये जगमग कर रही है ना रोशनियाँ, अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी में इसी तरह जगमग करती रोशनियाँ लेके आए।
زمین پہ ہر نیگیٹو ستارہ تو اس کی تو وائبریشن اترے ہی نہ آپ کے لیے، ریڈیشن تو نیچے آئے نہ. اور یہی دعا آپ نے میرے لیے بھی کرنی جب میں یہ ہاروسکوپ سناؤں گی. تو جی ڈیٹس نوٹ کر لیجئے. 1 جنوری سے 7 جنوری تک کا یہ ہاروسکوپ ہے. 1، 2، 3 کی جو 3 تاریخیں ہیں لگتا ہے خرچے کی تاریخیں نظر آ رہی ہیں. لگتا ہے ہمارے ایکویرینس کوئی پارٹی نہ تھرو کر رہے ہوں یا کوئی سیلیبریشن پہ اسپینڈنگ کا نہ ہو، یا اللہ نہ کرے کسی خرچے میں کوئی خرچے کا لوڈ آپ کو ذرا ان تاریخوں میں پریشان نہ کرے. تو مالی معاملات سے ریلیٹڈ جو بھی پاسبل احتیاط ہے وہ آپ نے کرنی ہے. قیمتی چیزوں کا بھی دھیان رکھیے. اتنی سنیچنگ ان دنوں میں بڑھ جاتی ہے، دھیان رکھیے گا اپنی قیمتی چیزوں کا. 4 اور 5 بھی ٹھیک ہے، 6 اور 7 کی ڈیٹس بھی ٹھیک ہے. تو پھر بھی جب یہ سٹارٹ ہو رہا ہو یعنی 1 جنوری، تو میرا تو یہ مشورہ ہوگا کہ آپ حسب توفیق کوئی بھی چیز جو ہے وہ خیرات کر دیجیے گا. کوئی بھی چیز جو ہے وہ خیرات کر دیجیے گا، ٹھیک ہے، تاکہ جو ہے کوئی بھی نقصان آپ کو تنگ نہ کرے یا آپ کو کوئی پریشانی کا سامنا نہ ہو. تو یہ آپ نے ایک کام ہمارا کرنا ہے تاکہ آپ کی اس میں خیر ہو، اور آپ خیر سے رہیں گے تو ایٹ لیسٹ مجھے یہاں پہ تکلیف نہیں ہوگی. تو جی ایکویرینس جو ہے 5 دسمبر سے جو ایک ستارہ آلریڈی پازیٹیو ہوا ہے، آپ کے کیریئر سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں، آپ کے جو سوشل معاملات ہیں، وہاں پہ ایک ستارہ آلریڈی پازیٹیولی آپ کے لیے کام کرنے میں مصروف ہے. نئے بزنس کانٹریکٹ آ سکتے ہیں، نئے بزنس کے راستے کھل سکتے ہیں. پھر پچھلی بار جو میں کچھ پریشان تھی کہ ستارے کیوس نہ ڈالیں، آپ کے معاملات آپ کے دوستوں کے ساتھ نہ خراب کرا دیں، آپ کے معاملات آپ کے بچوں کی طرف سے کوئی پریشانی نہ آ جائے، دوستوں میں کوئی غلط فہمیاں نہ آ جائیں، کوئی کام ہوتا ہوتا رک نہ جائے. تو اب جا کے وہ ستارے جو ہیں اس ہفتے کی 2 تاریخوں سے ٹھیک ہو رہے ہیں، 3 جنوری سے اور 5 جنوری سے، اور وہ آپ کو بینیفٹ دیں گے اسی ہاؤس کے اندر. تو اب آپ تسلی سے اپنے دوست سے مدد بھی مانگ سکتے ہیں، کوئی غلط فہمیاں نہیں ہوں گی. بچوں کی طرف سے بھی اب سکون کی انڈیکیشن ہے. کوئی کام اب ہونے کی طرف کہانی چل پڑے گی، جس میں اگر کوئی ڈیلے والا ڈیلیما اگر آ رہا تھا تو اب جو ہے وہ نہیں آئے گا. دوسرا جو ہے 23 دسمبر سے آلریڈی ایک ستارہ آپ کو پازیٹیو کرنے کے لیے آیا تھا ایکویرینس. 5 جنوری سے جب دوسرا قدم رکھے گا، تھوڑا دماغ کی سپیڈ کو یہ تیز کرے گا. جب دماغ کی سپیڈ تیز ہوتی ہے تو سویا نہیں جاتا، لگتا ہے جاگتے دماغ کے ساتھ سو رہے ہیں. مطلب یہ ایکٹیو ہو جائے گا، کنسٹرکٹیولی ایکٹیو ہو رہا ہے، لیکن سونا تو ہے. بہرحال سوتے میں تو پلاننگز نہیں کرنی، ورنہ تو امپلیمنٹ کرنے میں پھر سوئے ہوئے دماغ کے ساتھ امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکتی. تو یہ ذرا آپ نے بیلنس کرنا ہے، ٹھیک ہے نا. آپ نے کہنا ہے کہ یہ ٹائم زون ہے، اس میں میں یہ کروں گا، یہ ٹائم زون میں میں اپنے آپ کو ریلیکس کر دوں گا. تو یہ تھوڑی سی جو ہے یہ آپ نے یہاں پہ ایک ڈویژن کرنی ہے. 2 نومبر 2023 کے بعد سے مالی معاملات کا کیوس تو یہاں پہ ختم ہے. کوئی میجر سیلنگ بائنگ کرنی ہے، کوئی وراثتی مسئلے حل کرنے ہیں، کوئی امپورٹنٹ ڈیسیجنز لینے ہیں مال سے ریلیٹڈ، تو اس وقت آپ ایٹ لیسٹ وہاں پہ سیکیور بھی ہیں، سیف بھی ہیں. اور پھر آپ کے جو ماشاءاللہ ایکویرینس، اللہ تعالیٰ سب کے ساتھ ایسے ہی کرے. جو ستارہ اب سٹرونگ ہونے جا رہا ہے اور وہ آپ کو کہاں بینیفٹ دے سکتا ہے، 10 جنوری آنورز جن لوگوں کی اپنے گھر کی خواہش ہے وہ خواہش پوری ہو سکتی ہے. جن لوگوں کو اپنے گھر والوں کا سکون، گھر والوں کی خیریت، گھر کو ریڈو کرنا ہے، گھر پہ کوئی تزئین و آرائش پہ کوئی پیسہ لگانا چاہتے ہیں، اس میں ستارہ سپورٹ کر رہا ہے. مطلب گھر والوں سے ریلیٹڈ بھی اور جو بھی گھر سے ریلیٹڈ معاملات ہیں، گھر کا پیس بھی یہ آپ کو دے رہا ہے. تو اللہ کا یہاں پہ احسان ہے آپ پہ کہ یہاں پہ ستارے کی جو پوزیشن ہے وہ آپ کی فیور میں ہے. اب میں آ جاؤں گی وارننگ زون کو بتانے کے لیے. اب وارننگ الرٹس کہاں پہ ہیں؟
ससुराली रिश्तेदारियाँ, ख़ानदानी रिश्तेदारियाँ, कोई पंचायत नहीं आपने करनी, कोई आर्गूमेंट नहीं करना। दूसरा, आपको डोमेस्टिक ट्रैवल जब करना पड़े चाहे 10 रुपये सदका दे के करें, फिर आपने ट्रैवल की बिस्मिल्लाह करनी है। दूसरा, जो मेरे एक्वेरियन स्टूडेंट्स हैं, हार्ड वर्क कीजिएगा, तकदीर पे चीज़ों को मत छोड़िएगा, किसी भी ऐसी चीज़ में मत उलझिएगा जिसमें किसी पेपर वर्क में फंसना पड़ जाए। कोर्ट कचहरी, मुकदमे या कोई वीज़ा रिलेटेड अगर है, या जो मेरे स्टूडेंट्स हैं बहुत अलर्ट हो के आपने अपने पेपर्स देने, क्योंकि आपके पास ऑप्शन नहीं होती। कोई वीज़ा फॉर्म फिलअप करना है, कोई कॉन्ट्रैक्ट ऐसे साइन करना है, तो बहुत सोच समझ के कि आपसे कोई ऐसी गलतियां ना हो जाएं जो कि कल आपको कहीं किसी ट्रैप में ना आप लोग फंस जाएं। तो इन सारे मामलात में वार्निंग जोन अभी आपका चल रहा है। और दूसरा, कोशिश किया करें पीसफुल नींद के लिए दुरूद इब्राहिमी से बेस्ट कोई चीज़ नहीं है। दुरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर दिया करें, ताकि नींद जो है वो जब साउंड होगी, सीरीन होगी, तो आपकी पूरी बॉडी अगले दिन आपके साथ काम अच्छा करेगी। तो ये अपना ध्यान रखना है। अब हम चलते हैं, हमारे जोन सी का आखिरी सितारा है पाइसेस, यानी कि बुर्ज हूत के जो लोग हैं, जिनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है, लेकिन अगर आपका नाम दाल, दाऊद, दानिया, दलिया, तो जो है आप जिनके नाम दाल से शुरू होते हैं वो भी इस सितारे से अपनी रहनुमाई बिल्कुल ले सकते हैं। मेरी पाइसेस फैमिली ने बहुत मुश्किल काटी है। अगर मैं इनको पढ़ना शुरू करूं 2020 दिसंबर के बाद से, जनरलाइज सितारे की बात मैं कर रही हूँ, मेरा रब करे 2024 रोशनियों वाला साल हो, आपके लिए आसानियों वाला साल हो। अल्लाह पाक आपको किसी भी आजमाइश में ना डालें। अल्लाह पाक आपके लिए बहुत खैर व अमन करें, और यही दुआ आपने मेरे लिए भी कर देनी है। अब आगे हम सितारों पे ऊपर और नए साल का पहला हफ्ता देखते हैं कैसा रहेगा। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, वाह जी वाह, अपने घर में अच्छे से टाइम स्पेंड कीजिए लाइफ पार्टनर के साथ। बिज़नेस पार्टनर से कोई इम्पॉर्टेंट मीटिंग्स करनी है तो भी ये दिन ठीक है। बिस्मिल्लाह भी नए साल की अच्छी होती है। मैं तो कहती हूँ जिनके घरों में सुकून है उनकी दुनिया जन्नत है। उसके बाद फोर्थ और फिफ्थ में थोड़ा सा हमें फाइनेंशियल प्रेशर इंडिकेट होता हुआ नज़र आता है। मैं फाइनेंशियल प्रेशर उसे कहूँगी जहाँ पे दिल ना कर रहा हो पैसे खर्चने को और फिर भी खर्चने पड़े, तो मैं उसको फाइनेंशियल प्रेशर में लेती हूँ। और सिक्स्थ और सेवन्थ की डेज़ फिर ठीक है, यानी एंड भी ठीक हो जाता है। तो जो है वैसे भी माशाल्लाह 5 दिसंबर के बाद से एक सितारा पाइसेस को वैसे मेंटली खासा पॉजिटिव कर रहा है। हमारे पाइसेस स्टूडेंट्स के लिए भी थोड़ा ये इजी हुआ है। आपके कोई भी ऐसे काम जो पेपर वर्क से रिलेटेड हैं उनमें भी आपके लिए फैसिलिटेट आपको कर रहा है, आपके लिए एक फैसिलिटेटर का रोल अदा कर रहा है। तो अल्लाह करे आपके सारे ऐसे काम हो जाएं जो किसी कोर्ट कचहरी में फंसे हुए हैं, किसी ऑफिस में कोई फाइल आपकी स्टकअप है, कोई वीज़ा स्टकअप है, कोई इमिग्रेशन का काम स्टकअप है, तो इस सितारे की बरकत से सारे काम आपके सीधे हो जाएं। उसके बाद मैं आगे देखती हूँ तो पिछले हफ्ते मैंने आपको डराया था कि इस टाइम फ्रेम में अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट बिजनेस साइन करना भी पड़े तो आपने कोशिश ये करनी है कि आप उसको किसी की मदद ले लीजिए, ठीक है, अपने वकील की मदद ले लीजिए। या अगर डिले आ रहा है कॉन्ट्रैक्ट मिलने में तो उस पर परेशान मत होइएगा। ये कैरियर हाउस में सितारों ने एक कियोस आके मचा देना था जो कि इस हफ्ते से ख़त्म हो रहा है, 3 जनवरी से और 5 जनवरी से। अब आपका जो बिज़नेस हाउस है, आपका जो करियर हाउस है, आपका जो सोशल ताल्लुकात वाला हाउस है, वो अब इजी होने जा रहा है। तो आपको इसकी मुबारकबाद हो। अब ये सितारे अब आपको जो बेनिफिट देंगे, अब आपके रुके हुए काम भी होंगे। अगर उसमें दोस्तों की मदद चाहिए वो भी आपको मिलेगी। 23 दिसंबर से सितारा ऑलरेडी इस पे काम कर रहा है। दूसरा यहाँ पे एंटर हो रहा है 5 जनवरी को। दोनों मिलके आपके कामों को स्पीड अप करते हैं। तो
آپ جس کام کے لیے کوشش کر رہے تھے، بس میں نے آپ سے کہا تھا اپنی کوشش نہیں گیو اپ کرنی. ناؤ اٹس ٹائم دی اچیومنٹ کہ اب آپ اس کو اچیو بھی کرو گے انشاءاللہ. 2 نومبر آنورڈس 2023 سے ایک ستارہ آلریڈی آپ کی میرج لائف میں اور آپ کی جو ہے ایک ذاتی زندگی میں تھوڑا ٹھہراؤ لانے کے لیے کام کرنے پہ لگا ہوا ہے. اللہ کرے کہ اب تک اس کی ریڈیشن آپ کو محسوس بھی ہوئی ہو کہ ایٹ لیسٹ وہ جو پچھلے ریسنٹ پاسٹ میں کیوس تھا، چاہے پارٹنرشپ تھی، سوشل تعلقات تھے، ازدواجی زندگی تھی، اب اس میں آٹومیٹیکلی ایک ریلیف کی جو ہے وہ انڈیکیشن یہاں پہ بنتی ہے. پھر اللہ کا شکر ہے کہ 10 جنوری کے بعد سے جو ایک بہتری اور ہونے جا رہی ہے آپ کے لیے، آپ کو یہ فائدہ دے گی. نئے خاندانوں میں رشتہ داریاں جڑ سکتی ہیں جو پائسز ان میرڈ ہیں. جو میرڈ ہیں ان کے رشتے ان کے حق میں سرنڈر کر سکتے ہیں، ان کے آگے کنفیشن کریں گے، یا ان کی وہ جو کبھی ہوتا ہے نا جنگ ختم ہو جاتی ہے تو وہ اعلان جنگ کا جب خاتمہ ہوتا ہے پھر ایک دوسرے کے ساتھ چیزیں تصفیہ ہوتا ہے، تو یہ ویسی سچویشن یہاں پہ نظر آ رہی ہے. پھر وہ پائسز جو شہر بدلنا چاہتے ہیں، وہ پائسز جو من پسند تبادلہ یا پوسٹنگ لینا چاہتے ہیں، اب ٹائم ان کی فیور میں کمپلیٹ اچھا ہو جائے گا. اب آپ نے کوشش کرنی ہے، آسمان کی طرف سے 100% کا گو ہیڈ ہے تو زمینی اداروں کی کیا مجال کہ آپ کے کام کو روکیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی ٹریولنگ بھی آپ لوگوں کی کنسٹرکٹیولی پازیٹیولی بڑھ سکتی ہے، اس میں بھی ستارہ آپ کے لیے کام کر رہا ہے. جاتے جاتے وارننگ زون ایک ہی ہے، مالی معاملات سے ریلیٹڈ پائسز آپ نے لاپرواہی نہیں کرنی، کوتاہی نہیں کرنی. کوئی ایسی لاپرواہی نہ ہو جو آپ کے مالی معاملات میں امتحان لے سکے. وہاں پہ آپ نے ابھی بھی ذرا سا احتیاط سے کام لینا ہے. وہاں پہ آپ نے کوئی لاپرواہی نہیں کرنی کہ وہ مالی نقصان سے گزریں، کہیں پیسے سٹک ہو جائیں. بیلنس رکھنا ہے آمدنی میں اور اخراجات میں تاکہ کسی سے بورو نہ کرنے پڑیں آپ کو. تو یہ سارا آپ نے یہاں پہ جو ہے وہ آپ نے کیئر کرنی ہے. تو جی یہ تھا اس ہفتے کے جو سال کا پہلا ہفتہ 2024 کا. اس دعا کے ساتھ ہم اس کو اینڈ کرتے ہیں کہ میرا اور آپ کا جو کئی سالوں سے ہم ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اعتماد کا اور پیار کا رشتہ بنا ہوا ہے، یہ ہم سب مل کے اس وقت آپس میں دعا کرتے ہیں کہ وہ رشتہ ہمارا آپ کا قائم و دائم رہے. اور اسی طرح آپ ہمیں پیار سے مان سے سنتے رہے اور میں اسی کانفیڈنس کے ساتھ آپ کے پاس آنے کی جرت کرتی رہوں کہ اسی کانفیڈنس ہے کہ آپ سنتے ہیں تو میں آتی ہوں، آپ پیار کرتے ہیں تو میں ہر ہفتے محنت کرتی ہوں. تو اللہ کرے 2024 میں بھی ہمارا یہ رشتہ آپس میں بنا رہے. دنیا کی خیر بھی مانگیے گا، کرۂ ارض کی خیر مانگیے گا، جہاں جہاں مسلمان پس رہے ہیں ان کے لیے اسپیشل دعا کیجیے گا. اللہ پاک یہیں پہ ساری جنگی صورتحال سمیٹ دیں، ورنہ 2026 میں یہ پراپر 3rd ورلڈ وار کی بگننگ ہو سکتی ہے. خیر آج ہم کوئی گندی بات نہیں کرنا چاہتے، آج کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتی میں جو ذرا سا بھی آپ کے اندر اداسی یا ڈپریشن پیدا کرے. تو اس نوٹ کے ساتھ سامیہ خان کو دیجیے سامیہ خان لاؤنج سے اجازت. یہی پیار رکھیے گا تاکہ میں اسی مان اعتماد کے ساتھ آپ لوگوں کے پاس آتی رہوں. چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے، جنہوں نے کیا ہے ان کی میں شکر گزار ہوں. آپ کا جو کرٹیسزم ہے سر آنکھوں پہ لیکن عزت احترام کے ساتھ. دوسرا جو ہے آپ کا فیڈ بیک میرے لیے آکسیجن سے بھی زیادہ ضروری ہے، بیکاز یو پیپل آر مائی اسٹرینتھ، یو پیپل آر مائی لائف لائن. مائی یوٹیوب فیملی سیلوٹ ہے آپ لوگوں کو، پیار بھرا سلام آپ سب کی خدمت میں. اب میں آپ سے لوں گی اجازت. میرا رب آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آپ سب کے نگہبان ہو، اللہ آپ سب کا مددگار ہو. فی امان اللہ. تھینک یو.